امن ظلم و ستم کا ازالہ بھی ہے، امن رنج و علم کا مداوع بھی ہے، امن کردار ہے میرے اسلاف کا، امن تہذیب نو کا اثاثہ بھی ہے، امن تحریک ہے جشن تبریک ہے، حسن تعبیر ہے خوب تصویر ہے، امن اخلاص ہے خاص احساس ہے، امن انسانیت کا تقاضا بھی ہے۔ جزاک اللہ۔ اب جو میں نظم پیش کرنے جا رہا ہوں آپ کے سامنے، اس کا ہر مصرع واضح اور مبنی بر حقائق ہے، سو خصوصی توجہ چاہوں گا کہ سنو تم کو سناتا ہوں میں اپنے گاؤں کا قصہ، سنو تم کو سناتا ہوں میں اپنے گاؤں کا قصہ، سلگتی دھوپ کا قصہ، مہکتی چھاؤں کا قصہ، توجہ چاہتا ہوں غور فرماؤ ذرا تم بھی، حقیقت کیا ہے اوروں کو بھی سمجھاؤ ذرا تم بھی، یقین مانو کہ ایسا کچھ نہیں جو تم نے سوچا ہے، یقین مانو کہ ایسا کچھ نہیں جو تم نے سوچا ہے، یہ سازش ہے کسی نے ہم کو دانستہ دبوچا ہے، عدالت بھی یہاں موجود ہے اہل صداقت بھی، ہمیں اللہ نے بخشی ہے تعلیمی لیاقت بھی، یہاں دینی مدارس بھی ہے اور اسکول کالج بھی، یہاں رہتے ہیں عالم بھی معلم بھی معالج بھی، میرے بھٹکل کو اہل اللہ کا مرکز بھی کہتے ہیں، بفیض عشق ان کے چاہنے والے بھی رہتے ہیں، مؤذن کی ندا آتی ہے مسجد کے مناروں سے، نمازی ہے ہمیں مطلب نہیں تخریب کاروں سے، بھجن بھی گونجتے رہتے ہیں مندر میں شیوالے میں، کبھی شب کے اندھیرے میں کبھی دن کے اجالے میں، یہاں ہر موڑ پر مندر ہے یہ بھی ایک حقیقت ہے، مساجد بھی بڑی تعداد میں ہیں خیر و برکت ہے، پجاری بھی نہایت مطمئن ہے اور نمازی بھی، خوشا قسمت کی ہوتی ہے یہاں کردار سازی بھی، یہاں تنظیم بھی ہے انجمن بھی جامعہ بھی ہے، کئی قومی ادارے بھی ہیں شرعی محکمہ بھی ہے، میرے بھٹکل میں سرکاری دفاتر بھی بہت سے ہیں، یہاں پر دیکھنے لائق مناظر بھی بہت سے ہیں، زمانہ خوب واقف ہے یہاں سیاح آتے ہیں، بلا خوف و خطر وہ کھیت کھلیانوں میں جاتے ہیں، یہاں جو شخص آتا ہے یہیں کا ہو کے رہتا ہے، بڑی عزت سے بھٹکل کو وہ اپنا شہر کہتا ہے، شکریہ، یہاں جو شخص آتا ہے یہیں کا ہو کے رہتا ہے، بڑی عزت سے بھٹکل کو وہ اپنا شہر کہتا ہے، غرض کے ہر طرح کی ہم کو آسائش میسر ہے، خدا سے جو بھی مانگا حسب فرمائش میسر ہے، مسلمان میرا ہم مذہب ہے سچائی سمجھتا ہے، میرا ہندو پڑوسی بھی مجھے بھائی سمجھتا ہے، مسلمان میرا ہم مذہب ہے سچائی سمجھتا ہے، میرا ہندو پڑوسی بھی مجھے بھائی سمجھتا ہے، تردد ہی نہیں دراس لیے خوش رنگ وادی ہے، وہ جھوٹا ہے جو کہتا ہے میرا بھٹکل فسادی ہے، تردد ہی نہیں دراس لیے خوش رنگ وادی ہے، وہ جھوٹا ہے جو کہتا ہے میرا بھٹکل فسادی ہے، ابھی دہشت پسندوں کی پہنچ سے دور ہے بھٹکل، کوئی مانے نہ مانے حامی جمہور ہے بھٹکل۔ السلام علیکم۔